سیاسی منظرنامے سے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کی معاون خصوصی کے مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف پر باؤنسر سامنے آئے ہیں۔ فردوس عاشق اوان کہتی ہیں کہ شہباز شریف اپنے بچھائے جال میں خود پھنس چکے ہیں، برطانیہ کی عدالتوں کو بھی پتہ چلے گا کہ ان کی اصلیت اور حقیقت کیا ہے۔ حکومتی وزراء پہلے برطانوی صحافی اور اخبار کے خلاف دعوے دار نہ ہونے پر تنقید کا نشانہ، اور اب ڈیوڈ روس اور ڈیلی میل کے خلاف کیس دائر کرنے پر نالا۔ وزیر اعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کہتی ہیں کہ شہباز صاحب، میڈیا پر اثر انداز ہونا آپ کا وتیرہ رہا ہے۔ فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں شہباز شریف کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جھوٹی خبروں سے مخالفین کی بدنامی اور کردار کشی کرانا آپ کی شناخت اور خاصہ ہے۔ آپ کے دور میں ایک اخبار کا دو صفحات تک نمٹ جانا قوم کو نہیں بھولا ہے۔ فردوس عاشق اوان کا اپنے ٹویٹ میں مزید کہنا ہے کہ شہباز شریف اپنے بچھائے جال میں خود پھنس چکے ہیں، برطانیہ کی عدالتوں کو بھی پتہ چلے گا کہ ان کی اصلیت اور حقیقت کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قوم کا سوال ہے کہ آپ سچے ہوتے تو عدالت سے رجوع کرنے میں 6 ماہ کیوں لگاتے۔